Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natawakkalu alayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusana wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. ونشهد أن سيدنا مولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد واله الكريم مبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلاه وسلاما عليك يا حبيب الله جانشین حضور قائد اهل سنت مبلغ اسلام حضرت العلام الشاہ محمد انس نورانی صاحب قبلہ صدیقی مدنی دامت فعیدہم اور قابل قدر بزرگو سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ایک طویل مدت کے بعد ہم اور آپ حضرت جانشین قائد اہل سنت کی زیارت سے مشرف ہو رہے ہیں دنیا کے جو حالات تھے معاملات تھے اس کے پیش نظر دنیا ادھر سے ادھر ہو گئی لیکن الحمدللہ یہ جو سلسلے نسبت کی برکت ہے وہ کہیں بھی ہو جاری و ساری رہتی ہے حضور مبلغ اسلام حضرت علامہ مولانا رہبر شریعت پیر طریقت قطب الارشاد علامہ شاہ محمد عبدالعلیم صدیقی قادری مدنی علیہ الرحمت الرضوان وہ عظیم اللہ کے ولی اور بزرگیدہ بندے اور عالم ربانی اور 14ویں صدی کے واحد مبلغ اسلام ہیں کہ جنہوں نے اپنے فیضان علمی اور روحانی سے ایک عالم کو روشن منور فرمایا اور ان کے سلسلے نسب و روحانیت کی برکتیں چار داغ عالم میں الحمدللہ محسوس کی جا رہی ہیں اور یہ رب تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے ذالک فضل اللہ یوتی ہے من یشاء یہ اللہ رب العزت اپنے منتخب برگزیدہ بندوں کے لیے فیضان کو جاری ساری فرما دیتا ہے 1950 میں جبکہ شپ کا بھی بہت ہی معاملہ کمزور تھا کہاں پاکستان ہے کہاں انڈیا ہے کہاں ایشیا ہے حضرت دور دراز علاقوں میں یعنی شمالی امریکہ ٹرینیداد گیانا برٹش گیانا اور سرینام وہاں تشریف لے گئے ابھی کل ہی ایک صاحب فرما رہے تھے کہ حضرت کا کتنا فیضان تھا کہ حضرت کے قدم کیا وہاں پڑے کہ ایمان کی باد بہاری چل گئی اور پھر ایک ایسا مذہبی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا سلسلہ جاری ہوا کہ الحمدللہ پورا ملک مسلمان تو موجود تھے لیکن پورا ملک ان کی برکتوں سے اس قدر سرشار ہوا اور جذبے دینی بیدار ہوا کہ الحمدللہ آج بھی اس کی برکتیں محسوس کی جا رہی ہیں کہ ایک زمانے سے علماء سے منقطع تھے کٹے ہوئے تھے لیکن الحمدللہ ہمارے بچوں میں ہمارے نسلوں میں اب ایسے ایسے عالم ایسے ایسے حفاظ ایسے ایسے قراء جو وہاں کے ہیں ساؤتھ امریکہ کے ہیں الحمدللہ قرآن شریف اس انداز میں پڑھتے ہیں محسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ عجم کے نہیں بلکہ عرب کے ہیں مصر کے ہیں اخبت کے ہیں یہ وہ برکت تھی جو حضرت نے اپنے فیضان علم سے مالا مال کیا اور پھر اس کے بعد حضرت اقدس قائد اہل سنت علیہ رحمت الرضوان نے تو سبحان اللہ جس طرح سے 6-6 مہینہ رہ کر کے لوگوں کی تبلیغ فرمائی ہدایت فرمائی
وہ ایسا سلسلے مسعود تھا، برکت کے ایام تھے کہ ایک ایمان کی تازگی ہوئی، اور یہ وہ تازگی الحمدللہ یہاں ہم محسوس کر رہے ہیں۔ تو یہ سلسلہ دراصل چلتا رہتا ہے، اس کی برکتیں ہم حضرت کے ممنون کرم ہیں کہ آپ نے ہر موڑ پہ حضرت کے بعد رہنمائی فرمائی، کرم فرمایا۔ رب تبارک و تعالیٰ صبح قیامت تک ان برکتوں کو قائم و دائم فرمائے، اور اس کے فیضان سے رب تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سب کو مالا مال اور مستفید فرمائے۔ دراصل قیامت کے دن یہی نسبتیں یہی برکتیں ہمارے کام آئیں گی۔ میں نے اس سے پہلے بھی قرآن کی عظمت اور برکت پہ گفتگو کی تھی، اور اس تناظر میں، اس پس منظر میں کہ آج بھی ہمیں اس ملک میں ضرورت ہے کہ اپنے بچوں کو قرآن کے علم سے مالا مال کریں، ہمارا کوئی بھی بچہ ناخواندہ نہ رہے، اسی لیے حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے مسجدوں کے ساتھ مدرسہ، مکتب، دارالعلوم، اور پھر ملکی سطح پر بلکہ یورپین سطح پر حضرت نے جو جامعہ کا نظام قائم فرمایا، اور اس کے اندر جو مدرسین، جو معلمین، جو حفاظ اور جو قرآ رکھے، کہ آج اس کی برکت اب تقریباً 30-35 سال کے بعد ہم محسوس کر رہے ہیں۔ ابھی ایک صاحب تشریف لائے انڈیا سے اور ایک صاحب پاکستان سے، تو گفتگو میری ہوتی رہتی ہے، تو کسی مجلس میں وہ تھے تو ہمارے ایک طالب علم نے، جامعہ کے طالب علم نے قرآن شریف کی تلاوت کی، اور انہوں نے ختم قرآن کیا، کل شریف پڑھا۔ کل شریف کے درمیان میں نے دیکھا کہ ان کی آنکھیں ڈب ڈبا گئیں۔ میں نے پوچھا کہ کیا بات ہے، کیوں آپ کے اوپر اتنی رقت طاری ہوئی؟ تو انہوں نے کہا، مولانا صاحب، وہ عالم دین تھے، انہوں نے کہا، مولانا صاحب، یہ بچہ جس طرح سے قرآن شریف پڑھ رہا ہے، اور مجھے معلوم ہے کہ یہ فلاں مولانا صاحب کا بچہ ہے اور یہ سورینام کے ہیں، جس طرح سے یہ پڑھ رہا ہے ایسا لگتا ہے کہ اس کے اندر بالکل عربیت ہے، اور محسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ عالم عرب میں حرم میں قرآن کو پڑھ رہا ہے۔ تو اس ماحول میں، اس طرح کے ہم انڈیا میں سنتے رہتے ہیں، وہاں بھی سنتے رہتے ہیں، لیکن ایسے مدرسے میں بھی پڑھنے والے اور اس طرح سے مکتب اور دارالعلوم میں بھی پڑھنے والے اس شغف کے ساتھ، اس محبت کے ساتھ نہیں پڑھ رہے ہیں، تو میرا دل بھی بہت ہی خوش ہوا، اور میرے دل میں بھی اس طرح سے اطمینان ہوئی کہ میرے سامنے ہی حضرت قائد اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حضرت قاری صاحب قبلہ دامن ذلہ کو بار بار فرماتے تھے کہ قاری صاحب، آپ کو ہم وہاں سے لائے، مقصد یہی ہے کہ قرآن کے علم سے، تعلیم قرآن سے، تفسیر قرآن سے، برکت قرآن سے ہر گھر منور ہو جائے، یہ حضرت بار بار فرماتے تھے۔ تو الحمدللہ 2-3 درجن بلکہ 50 تک اب ایسے حفاظ اور قراء اس ملک میں، یہاں کے بچے فارغ ہو گئے۔ تو اب یہ زمانہ اور وقت تو گزرتا رہتا ہے، اب ہمارے بچے ہیں، اب ہمارے نسلیں ہیں، تو ہمیں بھی یہ ضرورت ہے کہ قرآن کی ان عظمتوں کو، قرآن کی ان برکتوں کو سمو کر کے، تاکہ قرآن کی عظمت سے ہماری نسل محفوظ ہو جائے، ہمارا خاندان محفوظ ہو جائے، ہمارا معاشرہ محفوظ ہو جائے، ہمارا ملک محفوظ ہو جائے۔ یہ ملک اللہ کا دیا ہوا ہے، کوئی بھی زمین اللہ کی زمین ہے، نیدرلینڈ بھی اللہ کی زمین ہے، اللہ کا دیا ہوا ملک ہے، ہم اس کے بندے ہیں، جس ملک میں ہم رہتے ہیں، جہاں رہتے ہیں وہ خدا کی زمین ہے، ہم خدا کے بندے ہیں، یہ ہمارا ملک ہے۔ تو ہمارے ملک کو بھی، نیدرلینڈ کو بھی رب تبارک و تعالیٰ ان برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ اسی جذبے کے تحت ہم نے 2-3 جمعے میں جو قرآن کی عظمت اور قرآن کی فضیلت کے سلسلے میں عرض کیا تھا، اس کا مختصر سا تسلسل میں آج جاری رکھتے ہوئے، تاکہ بات تھوڑی سی مکمل ہو جائے، اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ختم نبوت پہ اس سلسلے میں گفتگو ہوگی، کیونکہ 7 ستمبر کو ہستی اقدس قائد اہل سنت رحمت اللہ تعالی علیہ کی تحریک اور آپ کی کوششوں کی بنیاد پہ، جو ایک دنیا کا عظیم فتنہ تھا، انسانیت کے ختم کرنے کے لیے ایک ایسا بڑا فتنہ تھا کہ اگر 7 ستمبر 1973 کو، 74 کو یہ فتنہ ختم نہ ہوتا، تو نہ جانے دنیا کی بربادی کا، ہلاکت کا، معاشرے کی تباہی کا عالم کیا ہوتا۔ لیکن خدا ہزاروں رحمتیں اپنے اس بندے خاص پر، اللہ رب العزت اپنے حبیب کے صدقے ہمیشہ نازل فرماتا رہے، ان کی تربت اطہر پر رحمتوں کی برکھا ہوتے رہے، کہ انہوں نے اپنے نور بصیرت سے، نورانیت صدیقیت سے اس فتنے کا
قلع قنا کیا کہ آج بھی اس کے زخم کو وہ فتنہ چاٹ رہا ہے, تو انشاءاللہ اس پہ گفتگو ہوگی. دیکھیے قرآن کی عظمت کے لیے تو بس اتنا کافی ہے, بس اتنا کافی ہے کہ اللہ کا کلام ہے, اس کی نسبت اللہ کی طرف ہے, اور کلام ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وہ حقیقی صفت ہے. جس طرح سے سمع, بصر, علم, قدرت وغیرہ وغیرہ اس کی صفات ہیں, اسی طرح سے قرآن مجید فرقان حمید جو معنویت کے اعتبار سے, معنی کے اعتبار سے ہے, وہ اللہ تعالیٰ کی حقیقی صفت ہے. دیکھیے دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں یہ سب کی سب مخلوقات ہیں. کعبہ بھی مخلوق ہے, مدینہ شریف کی زمین بھی مخلوق ہے, یہ مسجد بھی مخلوق ہے, ہم سب مخلوق ہیں, سارے لوگ مخلوق ہیں, لیکن اللہ کا جو کلام معنوی ہے یہ اللہ کی صفت ہے, یہ مخلوق نہیں ہے بلکہ اللہ کی صفت ہے, تو اس کی عظمت ہی سے ظاہر ہوتی ہے. اور رب تبارک و تعالی نے اپنے حبیب کے صدقے حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم گاہے بگاہے اپنی امت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگاہ فرماتے تھے کہ قرآن سے تم اپنے شغف کو, اپنی دلچسپی کو, اپنی وابستگی کو برابر رکھتے رہو اور اس سے وابستہ رہو, اس کی تلاوت, اس کے حفاظت, اس کی تحفیظ, اس کے حفظ کے سلسلے میں ہمیشہ کوشش کرتے رہو. چنانچہ اس سلسلے میں سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت, ان ابی سعید قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول الرب تبارک و تعالی من شغله القرآن عن ذکری و مسألتی آتیته افضل ما اوتی السائلین و فضل کلام اللہ تعالی علی سائر الکلام کفضل اللہ علی خلقہ رواہ الترمذی والبیہقی فی شعب الایمان. حضرت سیدنا ابو سعید خدری یہ صحابی رسول ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابی کی عظمت کا اندازہ آپ یہ کر لیں کہ جو کچھ دنیا میں ہے, جتنے بھی بات کے لوگ ہیں, ان کی عظمت, ان کی فضیلت, ان کا تقوی, ان کی طہارت, ان کی ولایت, ان کی کرامت اپنی جگہ پہ مسلم اور مقدس ہے, لیکن ان کے بعد, صحابہ کے بعد کسی کو بھی یہ شرف نہیں حاصل ہوا کہ ان کی آنکھوں نے رسول اللہ کو دیکھا ہو. صحابی, صحابہ کرام, وہ عظیم اللہ کے بندے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ساتھی ہیں, رفقہ ہیں, کہ ان کی ان آنکھوں نے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے. تقوی اپنی طور اپنی جگہ پر, علم اپنی جگہ پر, طہارت اپنی جگہ پر, ساری چیزیں اپنی جگہ پر, لیکن ان پیاری پیاری نگاہوں نے رسول اللہ کے چہرے کی جو زیارت کی ہے, ملاحظہ کیا ہے, اس کی برکت سے وہ عظمت ملی, اور یہی وہ زیارت کا شرف اور برکت ہے کہ ہزار تقوی اپنی جگہ پر ہو, وقت کا قطب الارشاد ہو, وقت کا غوث اعظم ہے, ان کی عظمتیں اپنی جگہ پہ مسلم ہیں, لیکن انہوں نے اس دنیا میں اپنے سر کی آنکھوں سے نہیں دیکھا, تو اس مقام کو کوئی بھی نہیں پہنچ سکتا جو مقام سیدنا صدیق اکبر کا ہے, خلفائے راشدین کا ہے, صحابہ کرام کا ہے. اور یہ نسبت صرف اس لیے ہے کہ ان کی پیاری نگاہوں نے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی. تو یہ خوش نصیب صحابی سیدنا ابو سعید خدری ہیں کہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اور یہ حضور کا ارشاد اللہ کا ارشاد ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا فرمان ہے کہ جس شخص کو قرآن نے مشغول رکھا, یعنی قرآن کو پڑھتا ہے, قرآن کو یاد کرتا ہے, اس کی تحفیظ میں وقت لگاتا ہے, محبت کے ساتھ اس کی تلاوت کرتا ہے, اس کی آیات کو, ان کی سورتوں کو وہ بالکل مشغول رہتا ہے, ہر وقت ہم نے اور ہر وقت اس کا ذکر کرتا ہے, محبت کے ساتھ اس کی تلاوت کرتا ہے, لوگوں کو تعلیم دیتا ہے اور لوگوں کو اس کے ارشادات کی تشریح بتاتا ہے, معنی بتاتا ہے, تفسیر بتاتا ہے, تو وہ مشغول رہتا ہے, اور اس شغل کی بنیاد پہ, مصروفیت کی بنیاد پر اس کو اور نہیں موقع ملتا کہ وہ اللہ اللہ کہے, الا اللہ کہے, محمد رسول اللہ ذکر کا کلمہ پڑھے یا وہ دعا کرے. تو حضور فرماتے ہیں کہ مشغول رکھا جس شخص کو قرآن نے میرے ذکر سے اور مجھ سے سوال اور دعا کرنے سے, میں اس کو اس سے افضل عطا کروں گا. یعنی ہاتھ اٹھا کر کے اس نے دعا نہیں کی, اللہم انی اسلک مرافقتا فی الجنہ, اللہم انی اسلک فضلا, اللہم انی اسلک الجنہ وغیرہ وغیرہ, یہ جو دعائیں ہیں اس نے مانگا نہیں,
کیوں نہیں مانگا؟ کہ وہ قرآن کی تلاوت کرتا رہا، قرآن کا ذکر کرتا رہا، قرآن کی یاد میں مشغول رہا، تو اپنی زبان سے جنت کو نہیں مانگا، یا دنیا کی کسی نعمت کو، یا آخرت کی کسی نعمت کو اس نے نہیں مانا، وہ ایسا مشغول رہا۔ لیکن چونکہ اللہ کی اس صفت، اللہ کے اس کلام کے ساتھ وہ مشغول رہا، اس کو یاد کرتا رہا، اس کو پڑھتا رہا، اس کی حفاظت کرتا رہا، تو رب تبارک و تعالی قرآن کی عظمت اور برکت کی بنیاد پر اس کو اتنا عطا کرتا ہے جو اس نے نہیں مانگا، جو اس نے اللہ سے نہیں سوال کیا۔ اللہ اکبر۔ اور دوسرے اور کلاموں کے مقابلے میں اللہ کے کلام کو ویسی ہی عظمت و فضیلت حاصل ہے جیسی اپنی مخلوق کے مقابلے میں اللہ تعالی کو۔ اللہ اکبر۔ اب آپ سمجھیں، حدیث کی تشریح اور حدیث کا معنی تو بالکل واضح ہے کہ جو شخص قرآن میں اپنے آپ کو اس طرح سے مصروف رکھا کہ دن و رات اسی میں لپٹا رہا، لگا رہا، اس کی تلاوت میں، اس کے تدبر میں، اس کے تفکر میں، سیکھنے سکھانے میں، پڑھنے پڑھانے میں، یہ سب ہے، پڑھنے پڑھانے میں بھی، یعنی تعلیم و تعلم میں بھی۔ اسی لیے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن وعلما، تم میں سب سے بہتر، خیر تم میں سب سے بہتر، حضور فرماتے ہیں کہ خیر، بہتر، افضل وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے۔ اسی لیے دوستو، عالم کی عزت، حافظ قرآن کی عزت، ان کا رتبہ، ان کی فضیلت وہ ہے کہ اس نے اللہ کے کلام کی نسبت پائی ہے، شرف پایا ہے، اس لیے اس کا مقام بے حد بلند و بالا ہے۔ تو یہ قرآن کے تدبر میں، سیکھنے میں مشغول رہا اور ہمہ وقت قرآن کی مشغولیت میں تھا، اس کو اور نہیں موقع مل سکا کہ وہ تسبیح کر سکے، وہ مراقبہ کر سکے، وہ اور کوئی بات اس طرح سے کر سکے، تو رب تبارک و تعالی اس کو وہ کچھ عطا کرتا ہے کہ جو اس نے نہیں مانگا۔ اور پھر حدیث پاک کے اخیر میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے کہ ایسے بندوں کو اتنا وہ عطا کرے گا، جو مانگنے والے ہیں ان کو تو عطا کرتا ہے، لیکن قرآن کا پڑھنے والا اس نے اس چیز کو نہیں مانگا تو مانگنے والے سے زیادہ رب تبارک و تعالیٰ اسے عطا فرمائے گا۔ تیسری بات یہ تھی کہ اللہ کے کلام کو دوسرے کے کلاموں کے مقابلے میں ویسی عظمت و فضیلت ہے جیسے خود اللہ تعالیٰ کو اپنی مخلوق کی، اپنے مخلوق کے مقابلے میں۔ اس کی وجہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کلام، قرآن پاک، اللہ کی صفت ہے۔ اس موقع پر بارہا ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا کہ یہ وہ عظمت ہے ہم جیسے عام لوگوں کے لیے کہ اللہ رب العزت قرآن کا علم عطا فرمائے، اپنی رحمت عطا فرمائے۔ جو لوگ قرآن میں مشغول ہوتے ہیں، قرآن کی حفاظت کرتے ہیں، تو رب تبارک و تعالیٰ ان پر وہ فضل فرماتا ہے کہ بزرگوں نے ایک واقعہ ذکر کیا ہے، اللہم صلی علی سیدنا و حبیبنا مولانا محمد و بارک وسلم صلاتن تحب و ترضا بین تسلی علیہ صلاتن و سلامن علیکہ یا رسول اللہ۔ ایک واقعہ ذکر کیا ہے ایک ایسے شخص کا کہ جس کو قرآن شریف سے محبت تھی، قرآن شریف سے محبت ہو گئی تھی، اس محبت قرآن کی بنیاد پر رب تبارک و تعالی نے آخرت میں، برزخ میں اس کو وہ مقام عطا فرمایا کہ ہم جیسوں کو سمجھنے کے لیے، قرآن سے محبت کرنے کے لیے یہ واقعہ کتنا اہم ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک شخص کا انتقال ہوا قبرستان میں، بخرا پلاس، آپ جانتے ہیں قبر کھودی جاتی ہے بارش کے موقع پر، یا مٹی اگر نرم ہو، کمزور ہو، تو ساتھ میں دوسری قبریں بھی کھل جاتی ہیں۔ گورکھن قبر کے کھودنے والے قبر کو کھود رہے تھے، اللہ اکبر، کہ کھودتے وقت اتفاق سے اس کے بغل میں، اس کے سائٹ میں جو قبر تھی وہ قبر کھل گئی۔ قبر کا کھلنا تھا، ایک ایسا خوشبو کا بھبھوکا پھوٹا، خوشبو کی ایک ایسی لہر آئی کہ پورا قبرستان معطر ہو گیا، اور ایسی وہ خوشبو عطر بیزی تھی کہ اللہ اکبر، کہ دنیا میں ایسی خوشبو مشک و عنبر میں نہیں اور کسی گلاب میں نہیں، ایسی خوشبو تھوڑا سا نظر آیا کہ قبر جو ہے بالکل بقعہ نور ہے، روشن ہے، منور ہے، اس طرح سے۔ اب قبر کھودنے والوں نے تو دیکھا اس کو اور دل میں بڑا اس کا اثر ہوا، لیکن دل میں ایک طلب اور جستجو ہوئی، کون سا اللہ کا بندہ ہے کہ مرنے کے بعد قبر سے اس طرح سے خوشبو پھوٹ رہی ہے، اس طرح سے تازگی، اس طرح سے روشنی، اس طرح سے انوار۔ اور خود حدیث پاک میں اس کا اشارہ موجود ہے، اس کو میں ذکر کروں، آگے حدیث میں اس کا ذکر کیا گیا ہے
کہ جب انسان مرتا ہے تو اس کی قبر میں قرآن نور ہو کر کے, یعنی اس نے جو تلاوت کیا, اس نے جو تحفیظ کیا, اس نے جو حفاظت کیا, نور بن کر کے قبر میں آتا ہے اور منور کر دیتا ہے. یہ حدیث پاک میں اس کا ذکر ہے, اور یہی اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کی عظمت و برکت ہے کہ جو بھی بندہ مومن قرآن سے محبت کرتا ہے, پیارے نبی سے محبت کرتا ہے, تو رب تبارک و تعالی اس کو یہ برکت ضرور عطا فرماتا ہے. تو ان لوگوں کو یہ طلب اور جستجو ہوئی کہ یہ کس کی قبر ہے, یہ نور کا بھپھوکا, یہ نور کی شعائیں, یہ نور کی خوشبوئیں کہاں سے پھیل رہی ہیں. تو سبحان اللہ, لوگوں نے معلوم کیا کہ محلے کے ایک ایسے بزرگ کا ہے, محلے کے ایک ایسے بزرگ کا ہے کہ سبحان اللہ, وہ نمازی تھا, فجر میں جاتا تھا, نمازوں کی پابندی کرتا تھا, مسجد کا آدمی تھا, مسجد کی حفاظت کرتا تھا. مسجد کا آدمی جو مسجد کا ہوتا ہے, مسجد کا خادم ہوتا ہے, مسجد کی عزت کرتا ہے, احترام کرتا ہے, تو رب تبارک و تعالیٰ دین و دنیا میں اسے برکتیں عطا فرماتا ہے. تو ان لوگوں نے پوچھا, اس کی بوڑھی خاتون تھیں, کہ بابا کا کیا عمل تھا, بابا کیا کرتے تھے؟ تو انہوں نے, وہ بوڑھی خاتون تھی, عمر زیادہ تھی, حافظے پہ زور دے کر کے کہا کہ میرا شوہر تو ایسا کوئی نہیں تھا کہ اس کے کام کو میں ذکر کروں کہ بہت بڑا تھا, لیکن اتنا ضرور ہے کہ یہ جو ہے کہ ہمیشہ مسجد میں جاتا تھا اور گھر آ کر کے قرآن شریف کو کھولتا تھا. قرآن شریف کو کھولنے کے بعد یہ اپنی انگلی کو قرآن شریف کے ہر ایک سطر پر پھراتا رہتا تھا, قرآن شریف کی ہر ہر سطر پر اپنی انگلی کو پھراتا رہتا تھا. یہ اس کا عمل تھا. اس کی وجہ یہ ہوئی کہ ایک مرتبہ یہ صبح فجر کے وقت روتا ہوا آیا, اور گھر میں جیسے ہی پہنچا تو رونے لگا. اس نے یہ کہا کہ میں دیکھتا ہوں کہ نماز فجر کے بعد, نماز فجر کے بعد جب لوگ فرض کو پڑھ لیتے ہیں, دعا ہو جاتی ہے, تو قرآن شریف کی تلاوت کرتے ہیں. اتفاق یہ کہ میں پڑھ نہ سکا, قرآن شریف کی تلاوت نہ کر سکتا ہوں, پڑھ نہیں سکتا ہوں. تو دل میں ایک کچوکا لگا, دل میں ایک ایسی یاسیت آئی, محرومی کا ایک ایسا جذبہ پھوٹا کہ وہ رونے لگا. لیکن اس نے اسی دن سے یہ اپنا وطیرہ بنا لیا کہ گھر میں جب بھی وہ فجر کے بعد آتا, قرآن شریف کو کھول کر کے پڑھ تو نہیں پاتا, سمجھ نہیں پاتا تھا, لیکن سطر سطر پر اپنی انگلی کو پھراتا رہتا تھا. اس طرح سے ایک ایک سطر پر اپنی انگلی کو پھراتا رہتا تھا اور کہتا جاتا تھا کہ اے میرے رب, اے میرے خالق, اے میرے مالک, یہ تیرا کلام ہے, یہ تیرا کلام ہے, یہ کلام اللہ ہے, یہ قرآن پاک ہے, یہ قرآن مجید ہے, میں اس کو نہیں پڑھ پاتا, لیکن اتنا ہے کہ تیرے کلام سے میں محبت کرتا ہوں. یہی اس کا عمل تھا. تو لوگوں کو, علماء کو وہاں سمجھ میں آ گیا کہ اس کا عمل اپنی جگہ پر ہے, لیکن قرآن سے محبت اور وارفتگی جو تھی, رب تبارک و تعالی نے اسے قبول فرمایا, اور اس کی برکت یہ ہوئی, قرآن کی عظمت و برکت سے رب تبارک و تعالی نے اس کی قبر میں کس طرح سے روشنی عطا فرما دی. اور یہ بزرگوں نے بتایا ہے کہ جس دل میں قرآن ہو, قرآن کی آیات ہوں, قرآن کی سورتیں ہوں, قرآن سے محبت ہو, مرنے کے بعد اس کا دل جو ہے روشن ہو جاتا ہے, ڈوبتا نہیں ہے, اور پھر رب تبارک و تعالی اس میں خوشبو عطا فرما دیتا ہے. اسی طرح سے جو حدیث سے محبت کرتے ہیں, حدیث سے شغف رکھتے ہیں, وہ انتقال کے بعد چونکہ ایک دنیا سے دوسرے دنیا میں منتقل ہوئے, تو مرتے تو نہیں ہیں, ختم تو نہیں ہوتے ہیں, یا ان کا جسم متاثر مٹی سے نہیں ہوتا, رب تبارک و تعالی ان کو تازگی عطا فرماتا ہے, بلکہ اس دنیا کی جو چیز ہے رب تبارک و تعالی وہاں قبر کو, جو فرمایا گیا کہ ریحان و روح, کہ اس میں خوشبو, اس میں پھول, اس میں تازگی, اس میں عطر بیزی عطا فرما دیتا ہے. یہ اسی طرح سے ہے کہ جس طرح سے افضل عمل میں روضہ ایک ایسا اللہ کا دیا ہوا عمل ہے
کہ حدیث پاک میں جس کو طبرانی نے روایت کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے جو فرمایا حدیث قدسی میں کہ روزے دار کی منہ کی جو بو ہے اللہ کے نزدیک مشک و عنبر سے زیادہ ہے، تو اس دنیا میں تو ہم محسوس نہیں کرتے ہیں، کسی روزے کے دار عام لوگ نہیں محسوس کر پاتے، لیکن کل قیامت کے دن جب وہ روزے دار اپنی اپنی قبروں سے اٹھیں گے اور حشر برقع ہوگا تو ہر روزے دار کے منہ سے خوشبو آئے گی، ایسی خوشبو آئے گی جو عنبر اور مشک سے زیادہ ہوگی. لوگ پوچھیں گے کہ یہ کیسی خوشبو ہے، تو بتائیں گے کہ یہ روزہ داروں کے منہ کی خوشبو ہے، کیونکہ اللہ نے. تو اسی طرح سے قرآن سے جو محبت کرتا ہے، حدیث سے جو محبت کرتا ہے، دین سے جو محبت کرتا ہے، تو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ارشادات ہیں وہ اہم، ہم محسوس کریں یا نہ کریں، لیکن چونکہ برزخ کی دنیا، آخرت کی دنیا ایک دوسری دنیا ہے، اب وہ وہاں کے اعتبار سے غیب نہیں ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ اس کو ظاہر فرما دیتا ہے اور وہاں وہ خوشبو، وہاں تازگی اور وہاں روشنی ملتی ہے. اللہ کے پیارے حبیب سید دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کو سیدنا عبداللہ ابن عمر، یہ صحابی رسول حضرت امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے عبداللہ ہیں، ابادل عربہ میں علم کے اعتبار سے، تقویٰ کے اعتبار سے، علم حدیث کے اعتبار سے، فقہ کے اعتبار سے فقہ مدینہ سے ہیں. سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کم عمر کے باوجود بھی اللہ کی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی نگہ عنایت سے، نگہ نبوت سے حضرت عبداللہ ابن عمر کو بہت علم تھا، اس لیے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اور خود آپ کے والد بزرگوار اور دیگر خلفائے راشدین میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے قریب رکھتے تھے. یہ عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں، لا حسد الا علی اثنین رجل آتاہ اللہ القرآن فہو یقوم بہی آنا اللیل و آنا نہار و رجل آتاہ اللہ مالا فہو ینفق منہ آنا اللیل و آنا نہار رواہ البخاری والمسلم. سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، صرف دو آدمی قابل رشک ہیں. قابل رشک کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو کوئی نعمت دی، اس کو کوئی فضیلت دی، تو آپ دیکھ کر کے اشش کرتے ہیں کہ سبحان اللہ، کیا رب تبارک و تعالیٰ نے اس کو علم دیا، کیا رب تبارک و تعالیٰ نے اس کو تقویٰ دیا، کیا رب تبارک و تعالیٰ نے اس کو شرافت بخشی. آپ اپنے دل میں رشک کرتے ہیں کہ اے اللہ، تو نے اپنے اس بندے کو عطا فرمایا، اپنے کرم سے مجھے بھی عطا کر دے. یہ رشک ہے، اسے رشک کہا جاتا ہے. اور اس کے مقابلے میں ایک چیز حسد ہے، یہ معیوب ہے. اور حسد جو ہے یہ وہ گناہ کبیرہ ہے، یہ وہ بدبختی ہے کہ جس کے دل میں آ جائے وہ برباد ہو جاتا ہے. اور حسد اس طرح سے انسان کے اعمال صالحہ کو، اس کو نیکیوں کو ختم کر دیتی ہے جس طرح سے آگ جو ہے لکڑی کو جلا دیتی ہے. تو حسد تو معیوب ہے، لیکن رشک، آپ نے کسی اچھے انسان کو دیکھا، آپ کا دل خوش ہوا، آپ نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، مناجات کی، اے رب کتنا اچھا یہ بندہ ہے، مجھے بھی شرف مل جائے. تو لیکن مال ہو یا کوئی منصب ہو، کوئی چیز ہو، یہ قابل رشک نہیں ہے. قابل رشک تقویٰ ہے، قابل رشک علم ہے، قابل رشک جو ہے اللہ رب العزت کی دی ہوئی وہ دولت ہے. کہ دولت ہے، لیکن ہر وقت دولت کو اللہ کے گھر میں خرچ کرنے کے لیے کوشش کرتا ہے. تو حضور نے فرمایا کہ دو آدمی قابل رشک ہیں، کہ ان پہ رشک آنا یہ جائز ہے. ایک وہ جس کو اللہ نے قرآن کی نعمت عطا فرمائی، قرآن کی نعمت عطا فرمائی، قرآن پڑھنے کا شوق ہے، حافظ قرآن ہے، تحفظ القرآن ہے، وہ اللہ کا نیک بندہ ہے کہ قرآن کو پڑھتا ہے، سکھاتا ہے، آپ دیکھتے ہیں تو رشک آ جاتا ہے. اب یوٹیوب پہ موجود ہے حضرت قائد اہل سنت رحمت اللہ تعالی علیہ کی عمر مبارک 75 سے متجاوز، میں اس وقت کی بات کرتا ہوں، ضرور رہی ہوگی جو ہم دیکھتے ہیں یوٹیوب پہ، 75-76 سے زیادہ. لیکن تہجد میں، تراویح میں جس طرح سے حضرت صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ قرآن شریف کی تلاوت، وہ تو، اور جس طرح سے حضرت کا انداز، جس طرح سے پڑھنے کا انداز، جس طرح سے تلاوت، پھر تلاوت و انداز کی بنیاد پہ آپ جو قرآن سے محبت تھی، جو شغف تھا، اور حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ سے جو قرآن سے جو محبت تھی، محبت کا عالم یہ تھا، یہ ہے حفظ قرآن، یہ ہے قرآن سے محبت، یہ ہے قرآن سے شغف. کیا ہے شغف؟ کہ حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ تو اتنے، سبحان اللہ، عمر لمبی ہوئی،
اللہ ان کی عمر کو اور دراز فرمائے, ان کی برکتیں, عمر تو ظاہر سی بات ہے ایک متعین ہے لیکن وہ برکتیں ہمیشہ رہتی ہیں. صبح کو حافظ قرآن کو بلاتے گھر پہ, وہ دور کرتا. شام کو حافظ قرآن گھر پہ تشریف لاتے, حضرت دور فرماتے, وہ سنتے. یہ قرآن شریف سے شغف. پھر اس کو تہجد میں, پھر اس کو تراوی میں اس محبت کے ساتھ پڑھتے. تو آج ایک عالم جب اس دیکھتا ہے, سی ڈی کو دیکھتا ہے, یوٹیوب پہ دیکھتا ہے, حضرت صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اس کلپ کو دیکھتا ہے, تو ایک رشک پیدا ہوتا ہے. مجھ کو یہاں کئی علماء نے اور کئی حافظوں نے, یہاں کے خود کئی حافظوں نے, عالموں نے, میں نے کہا کہ بھائی آپ کے دل میں کیسے آپ کو یہ رشک شغف پیدا ہوا, کیسے آپ کو حافظ قرآن عالم قرآن بننے کا, آپ کے تو دادا بابا تھے نہیں, کھیتی کرتے تھے, تجارت کرتے تھے سورینام میں, یہاں کیسے آپ نے یہ کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ اصل میں کیا ہے کہ حضرت صاحب کو جب ہم نے دیکھا تو دیکھنے کی بنیاد پر ہمارے ماں باپ کو خود ہمارے دل میں یہ جذبہ پیدا ہوا کہ حضرت کی طرح ہم قرآن کی تلاوت کریں, سورہ یاسین شریف پڑھیں. تو یہ وہ چیز ہے کہ قرآن شریف جس کو اللہ تعالیٰ نے دیا تو رشک آئے, جو نعمت دی ہے وہ رشک آئے, اور دن اور رات اس کے اوقات میں لگا رہے. تو حضرت صاحب رحمۃ اللہ تعالی کا بھی دن اور رات میں اس میں لگے رہتے تھے. اور پھر یہ ہے کہ ایسا خوش نصیب جس کو مال عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ملا, ایسا شخص کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مال و دولت عطا فرمائی, نوازا, اور وہ دن اور رات کے اوقات میں راہ خدا میں خرچ کرتا رہتا ہے. یعنی اللہ کی دی ہوئی نعمت کو, مال یہ اللہ کی نعمت ہے, اللہ کی امانت ہے, اللہ کی دی ہوئی رحمت ہے, اس کو اپنا نہ سمجھے, بلکہ جہاں بھی ضرورت ہو حسب ضرورت اللہ کی راہ میں وہ خرچ کرتا رہے, اللہ کی راہ میں انفاق کرتا رہے, دیتا رہے, تو رب تبارک و تعالی اپنے حبیب کے صدقے اس کے مال میں بے پناہ برکت. اور ایسا خوش نصیب, ایسے ایسے اللہ کے نیک بندے حضور کی امت میں موجود ہیں. یہ مسجد جب بنی, تو پہلے جب بنی تو اس وقت تو نہیں تھے, لیکن بعد میں جب اس کی تعمیر کا اور انتھوفن کی مسجد تعمیر کا حضرت قائد السنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے, یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ اس مسجد کے تعلق سے حضرت صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ قدم قدم پر, ہم نے ایک ایسے ایسے لوگوں کو جو بہت زیادہ بڑے بزنس مین نہیں تھے, یہی وہ جگہ تھی, ابھی پرسوں میں نے اس کا ذکر کیا, یہی وہ جگہ تھی, ایک شخص کھڑا ہوا, 25,000 خلدن, 25,000 خلدن اس نے مسجد کو دیا کہ دادا اللہ کا دیا ہوا مال ہے, حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پر, دادا پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نام پر, قائد اہل سنت کے نام کی طرف سے اس طرح سے 25,000. تو یہ وہ چیز, میں اس کو اس لیے ذکر کرتا ہوں, یہ تو ان کا معاملہ ہے, اللہ قبول فرمائے, معاذ اللہ کسی, یہ اللہ اسے قبول فرمائے, لیکن ترغیب کے طور پر کہ اللہ نے ان کو مال دیا تو کس طرح سے محبت کے ساتھ انہوں نے خرچ کیا. اسی طرح سے میرے عزیزوں, اللہ نے ہم کو آپ کو جو کچھ دیا ہے, اگر دین کی راہ میں پوری سچائی کے ساتھ, امانت کے ساتھ, دیانت کے ساتھ ہم خرچ کریں, تو جو بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اس کا مال کبھی رائے گا نہیں جاتا, بلکہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی رحمتوں سے مالا مال فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے, میں نے جس مضمون کو اٹھایا تھا کہ ہم اپنے بچوں کو, اپنی اولاد کو قرآن کے علم سے ہمیشہ مالا مال کریں, یہ جامعہ, یہ مدرسہ, مسجد کے مدارس, مسجد کے مکاتب اس لیے ہیں کہ ہمارا کوئی بچہ, چونکہ اب فکانسی ختم ہو رہی ہے, دیکھیے اسکول کا بوجھ آتا ہے, پریشر بڑھتا ہے, لیکن خدا را اسی میں وقت نکال کر کے اپنے بچوں کو تعلیم دین سے, اسلامیات سے, دینیات سے, یہی ہمارے نسلوں کے بچانے کا ذریعہ ہے, مسجدوں سے جوڑنے کا ذریعہ ہے. اگر ہم نے اس پہ توجہ نہیں کی, وقت اتنی تیزی کے ساتھ بڑھ جاتا ہے کہ نہ ان کو کلمہ یاد ہوتا ہے, اگر ہم توجہ نہ کریں نہ وہ ناظرہ پڑھ سکتے ہیں, نہ قرآن شریف پڑھ سکتے ہیں, نہ دعائیں سیکھ سکتے ہیں. اس لیے فکانسی کا پیریڈ ختم ہونے والا ہے, جہاں اسکول کے شیڈول کو اپنے سامنے رکھیں, جو مدرسے کی, مسجد کی طرف سے, جامعہ کی طرف سے جو شیڈول آپ کو نظام تعلیم, وقت نکال کر کے, اور اگر آپ وقت دیں گے, قربانی دیں گے, تو رب تبارک و تعالیٰ دین دنیا کی وہ رحمتیں عطا فرمائے گا جو کسی دنیا دار کو نہیں مل سکتی ہیں, ایک دین سے محبت کرنے والوں کو ملے گی. رب تبارک و تعالیٰ فضل فرمائے, رحمتیں عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, یا رسول اللہ.
نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ تبلیغ اسلام زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ علماء اہل سنت حضور کا اہل سنت جہاں نشین حضور کا اہل سنت مسجد طیبہ نحمده ونسلم ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين geachte aanwezigen geachte kijkers geachte luisteraars السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله Met de gunst van Allah subhanahu wa ta'ala zijn wij vandaag hier bijeen voor het Jumma-gebed. En de dua die ik aan Allah subhanahu wa ta'ala vraag is dat Allah subhanahu wa ta'ala onze bijeenkomst in zijn hof accepteert. Amen. Onze ibadat accepteert. Amen. Onze smeekbedes accepteert. Amen. Amen, ya rabbal alameen. Vorige week, als jullie zichzelf misschien zullen herinneren, was ik met een heel belangrijk onderwerp begonnen, waarbij ik was begonnen met het vertellen over de fases in het leven van een mens. En toen ben ik dieper gegaan in de tweede fase en heb ik een en ander verteld over kennis. Herinneren jullie je dat nog? Oké. Vandaag zal ik dan hierop verder gaan. De ayat karima die ik net zo juist heb gereciteerd, waarin Allah subhanahu wa ta'ala vermeldt, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Het zijn de geleerden die Allah subhanahu wa ta'ala vrezen. Zij die kennis hebben, zij die geleerd zijn, hebben vrees voor Allah subhanahu wa ta'ala. Wat blijkt hieruit? Uit deze ayat-e-karima. Uit deze ayat-e-karima blijkt dat er een verband is gelegd tussen kennis en vrees. Tussen wat is er een verband gelegd? Kennis en vrees. Dus met andere woorden, in deze ayat-e-karima vertelt Allah subhanahu wa ta'ala ons van waar kennis zal zijn, zal vrees voor Allah subhanahu wa ta'ala zijn. Waar kennis zal zijn, zal vrees voor Allah subhanahu wa ta'ala zijn. Jahan ilm hoga, Allah ta'ala ke liye khauf hoga. Dus, als wij onze generaties willen beschermen, uit de woorden, de kalamullah, wordt duidelijk dat wij onze kinderen, onze komende generaties, één belangrijke ding moeten leren. Dat zij zichzelf zo moeten opstellen dat zij beseffen hoe belangrijk het opdoen van kennis is. Zoals ik vorige week ook al heb verteld. En hierdoor zal dan de vrees voor Allah subhanahu wa ta'ala meer en meer worden. Eén gebeurtenis die ik mij herinner
En die ik vandaag ook dan wil aankaarten omtrent kennis. Hoe belangrijk kennis is en hoe belangrijk het is dat wij onze historie kennen. Dat wij beseffen hoe belangrijk het is dat wij onze islamitische historie kennen. Acha. Nu zullen jullie mij misschien de vraag stellen van, waarom zeg ik dit? Ik zal één gebeurtenis vanuit mijn leven naar voren brengen. Toen ik nog op de HAVO zat, kreeg ik geschiedenis. Jullie weten allemaal wat geschiedenis is, is historie. Hierin wordt verteld over datgene wat zich heeft afgespeeld in het verleden. Daar kwam een stukje over de geliefde profeet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Een stuk kwam daarin voor over de Mi'raj al-Nabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Maar datgene wat daar stond, ging helemaal in tegen datgene wat aan ons is geleerd. Wat de islam ons leert. Historie werd verdraaid omtrent de geliefde profeet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Omtrent het leven van de geliefde profeet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Omtrent de Mi'raj al-Nabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. En ik las dat. En natuurlijk, zoals jullie van mij weten, mijn eerwaarde vader is een geleerde. Dus ik had een en al meegekregen toen over het geloof. En ik zei dat tegen mijn leraar. Op een heel vriendelijke manier, het ging toen om een toets. Ik sprak mijn leraar aan en zei op een vriendelijke manier van, datgene wat in jullie boeken staat geschreven, dat gaat in tegen datgene wat in de islamitische boeken staat. En op de toets zal ik datgene vertellen wat mijn islam mij leert. Ik zal datgene opschrijven wat mijn islam mij leert. Op een vriendelijke manier heb ik dat overgebracht. En hij heeft ja gezegd. De leraar zei meteen ja. En dus twee voordelen. Het belangrijkste voordeel hieruit is van, wij kennen ons geloof. Als wij kennis opdoen, zullen wij ons geloof kennen. En het tweede, de ongelovigen zullen dan ook weten wat de waarheid is. Dat is dan ook belangrijk, ongeacht de aanwezigen. Dat wij dit besef doen opwekken. En dat wij dit dan ook meegeven aan anderen hoe belangrijk het is. Misschien beseffen wij het nu niet. Een jaar zal voorbij gaan. 2 jaren zullen voorbij gaan. 3 jaren zullen voorbij gaan. Maar op een gegeven moment zal ontwetendheid in onze maatschappij zo heersen dat wij geen raad meer weten. De Koran, het woord van Allah subhanahu wa ta'ala, is de leidraad. Is de leidraad. Is een hidayat voor ons omtrent alles. In de Koran staat de kennis van alles. En dan misschien zal iemand de vraag stellen van, ja, als in de Koran de kennis van alles staat, waarom staat dan niks geschreven over bijvoorbeeld dat wij vandaag hier op Juma aanwezig zijn? Een persoon kan deze vraag stellen. Een persoon kan stellen van, jij zegt, jouw da'wa is, jouw bewering is, dat in de Koran alles staat. Tumhara da'wa ye hai, ke Koran mein har shay ka ilm hai. Lekin hum jo yahan ikattha hue hain aaj, uska to zikr Koran mein nahi hai. To har shay ka ilm Koran mein kaise? Dat is de vraag die een persoon kan stellen. Eén simpele antwoord. Het antwoord hierop is de kennis van de Koran, waarover dan ook de ulama-e kiram hebben geschreven, en geef ik in het kort mede samenvatting hiervan. De kennis van alles is bij Allah subhanahu wa ta'ala. De kennis van alles is bij Allah subhanahu wa ta'ala. En ten tweede, bij zijn geliefde profeet sallallahu. En de geliefde profeet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Dus deze vraag klopt dan ook niet. En ook, dan zeg ik ook, je moet ook die blik hebben. Je moet die blik hebben om de kennis uit de Koran te kunnen halen. Je moet die blik hebben om alle soorten kennis uit de Koran te kunnen halen. En wie heeft die blik?
vandaag, hou ik het hierbij. En dan vraag ik het dua aan Allah subhanahu wa ta'ala. Dat Allah subhanahu wa ta'ala onze bijeenkomst accepteert. Amen. En dat Allah subhanahu wa ta'ala onze jamaat altijd beschermt. Amen. Tegen de fitna. Tegen de fitna van een iedereen. En dat Allah subhanahu wa ta'ala onze imams, onze ulama'i kiram, onze piran-e-izam, onze nishani altijd beschermt. وما علينا الا البلاغ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام الله اكبر نعره رسالت علماء اهل سنت حضور قائد اهل سنت جانشین حضور قائد اهل سنت جامع مسجد طیبہ نعره تکبیر نعره رسالت اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلوا عليه صلاة وسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا مكي يا مدني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم زين إيمينتي حضرت علامة مولانا شاه محمد أنس نوراني صديقي دام بركاتهم عالية حضرت مولانا مفتی محمد شفیق و رحمان صاحب مصباحی دامت برکاتهم عالیہ حضرت مولانا انس رحمان مصباحی علیمی دامت برکاتهم عالیہ بیسٹ مسلم برادر سسٹرز السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ ثم الحمدللہ تسن خنست van Allah subhanahu wa ta'ala, dat wij vandaag bij elkaar zijn op deze gezegende dag van Juma, Juma Mubarak. Wij verwelkomen zijn eminentie, Hazrat Maulana Shah Muhammad Anas Nourani Siddiqui, die na een periode van 2 jaar weer midden ons aanwezig is. Welkom, Hazrat. De geestelijke leider heeft een nieuw bestuur benoemd. Deze ziet er als volgt uit. De voorzitter is Mohammed Asif Sahibdin. De penningmeester is Haji Fazil. Tweede en mijn persoon Faraz als secretaris. De geestelijke leider heeft het volste vertrouwen dat de werkzaamheden voorgezet zal worden in vrede en harmonie. En dat het bestuur de gemeenschap zal dienen op de best mogelijke manier. Dit zal alleen kunnen gebeuren met uw steun en dua. Wij smeken Allah de Almachtige de jamaat te beschermen en de zegeningen doen laten neerdalen. Amin, summa amin. Dear brothers in Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, it's a favor from Allah Almighty that we are together today on this blessed day of Juma, Juma Mubarak. We welcome His Eminence, Hazrat Maulana Shah Muhammad Anas Nourani Siddiqui, who is with us again after a period of 2 years. We welcome Hazrat Sahib. The spiritual leader has appointed a new board. This one looks like the chairman, Muhammad Asif Sahibdin, the treasurer, Haji Fazil, second treasurer, Rizwan Basarat, the board members, Haji Abdul Sattar Hausil, Haji Ishaq Bakshi, Haji Nasir Khan Muhammad Yar, Haji Zahid Nanne Khan, and me person Faraz Sahibdin as secretary. Can Hazrat Sahib confirm this? Yes, I confirm. Shukriya Hazrat. The spiritual leader is confident that we will work
that the work will continue in peace and harmony, and that the administration will serve the community in the best possible way. This will only happen with your support and dua. We ask Allah Almighty to protect the Jamaat and send down the blessings. Ameen, summa ameen. Shukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.